पुराना मुशायरा। आदाबर्स है, मेरा नाम है परवेज आलम। आप समाअत फरमा रहे हैं सिनेंग की पॉडकास्ट सीरीज पुराना मुशायरा। आज इस पॉडकास्ट के 5वें एपिसोड में आप जिन शोरा का कलाम सुनेंगे मिलियन से। मेरे हालात को बस यूं समझ लो, परिंदे पर शजर रखा हुआ है, काले खामोश पानी को एहसास तक नहीं, चेहरे पे मरने वाले के एक बांकपन भी था, चेहरे पे मरने वाले के एक बांकपन भी था। न बदला कभी बिकने वालों का रूप, खरीदार चेहरे बदलते। न बदला कभी बिकने वालों का रूप, न बदला कभी बिकने वालों का रूप, खरीदार चेहरे बदलते रहे। वाह, क्या बात है। अभी थोड़ी देर में आप सुनिएगा शुजा खावर, फुजैल जाफरी और हसन अकबर कमाल से उनका कलाम। पुराना मुशायरा सीरीज़ में हमने उन पुरानी रिकॉर्डिंग्स को शामिल किया है जो तकरीबन 30-40 साल पुरानी है और मुशायरे के शौकीन साजिद रज़ा खां की ज़ाती कलेक्शन से ली गई हैं। फिर इन रिकॉर्डिंग्स को किसी तरह असद रज़ा खां ने डिजिटली रिस्टोर किया और हमने बिल्कुल नई निज़ामत के लिए उर्दू स्कॉलर प्रोफेसर अली जावेद से रब्ता कायम किया। तो सामीन, पेश खिदमत है पुराना मुशायरा। मुअज़्ज़िज़ सामीन, मैं अली जावेद आपका खैर मक़दम करता हूँ। जैसा कि आप जानते हैं कि शेर व अदब के जो बड़े अदबी मराकिज़ रहे हैं उनमें दहली की बहुत ख़ुसूसी अहमियत रही है। इसीलिए सिर्फ़ उर्दू के उस्ताद शुअरा ही नहीं बल्कि दहली की ज़बान में शायरी की सनत की हैसियत रखते हैं। यहाँ का टकसाली लबो लहजा और यहाँ के शुअरा का मुनफरिद अंदाज़ उर्दू शायरी को दूसरे इलाक़ाई उसलूब से अलग करता है, जिसमें दीगर शुअरा के अलावा मीर तक़ी मीर को नुमायाँ हैसियत हासिल रही है, जिनके बारे में ज़ौक़ देहलवी ने कहा था, न हुआ पर न हुआ मीर का अंदाज़ नसीब, ज़ौक़ यारों ने बहुत ज़ोर गज़ल में मारा। देहली और मीर की ये रवायत आने वाली नस्लों को मुतासिर करती रही है और इस लबो लहजे के शायर अक्सर कारी के दिलों पर गहरी छाप छोड़ते रहे हैं, जो 20वीं और 21वीं सदी में भी जारी रही। तफसील में न जाकर अगर हम किसी एक शायर का इंतखाब करें तो इस अंदाज़ का नुमाइंदा शायर जो हमारी नज़रों में घूम जाता है वो नाम है शुजा खावर का। सिर्फ दहली की टकसाली ज़बान ही नहीं बल्कि उनका पूरा उसलूब देखकर ऐसा महसूस होता है जैसे शुजा खावर ने उन रवायात को इस अहद में भी ज़िंदा रखा है। तबीयत में भी वही अक्खड़पन उनकी इनफरादियत का ज़ामिन है। उन्होंने कॉलेज की तालीम ख़त्म करने तक ही एक मुस्तनद शायर का दर्जा हासिल कर लिया था। तालीम का सिलसिला ख़त्म करने के बाद कॉलेज में अंग्रेज़ी के उस्ताद की हैसियत से तकर्रुर हुआ और जल्द ही IPS के लिए मुंतखब हो गए। ज़ाहिर है एक पुलिस ऑफिसर और एक हसास शायर की तबीयत में ज़मीन व आसमान का फ़र्क होता है और इसीलिए 1994 में पुलिस की मुलाजमत से सबुकदोशी अख्तियार कर ली और अपना सारा वक्त शेर व अदब की खिदमत के लिए वक्फ कर दिया। वो 2012 में एक तवील बीमारी के बाद इस दारे फ़ानी से कूच कर गए, लेकिन शुजा खावर ने अपने पीछे जो तख्लीक़ात छोड़ी हैं वो उर्दू शेर व अदब का बेहतरीन सरमाया है। सामान मेरा अर्शे बरी पर पड़ा रहा, मैं बददिमाग और कहीं पर पड़ा रहा। एक ही गज़ल मुसलसल थोपने के बजाय मुख्तलिफ गज़लों के दो शेर। उससे पहले मैं चंद मुतफर्रिक़ात अर्ज़ करूँगा। हालात न बदलें तो इसी बात पे रोना, बदलें तो बदलते हुए हालात पे रोना। हालात न बदलें तो इसी बात पे रोना, और बदलें तो बदलते हुए हालात पे रोना। और एक शेर के बुरे भले का इन दिनों ख्याल ही नहीं मियाँ,
ہم اور ورنہ چپ رہیں سوال ہی نہیں میاں، برے بھلے کا ان دنوں خیال ہی نہیں میاں، ہم اور ورنہ چپ رہیں سوال ہی نہیں میاں۔ اور ایک شعر کہ چارہ گر نے نہیں دیکھا کبھی جا کر اندر، چارہ گر نے نہیں دیکھا کبھی جا کر اندر، درد ہوشیار تھا بڑھتا رہا اندر اندر۔ چارہ گر نے نہیں دیکھا کبھی جا کر اندر، اور درد ہوشیار تھا بڑھتا رہا اندر اندر۔ ہم سمجھتے تھے فقط ہم ہی ہیں اس بحران میں، ہم سمجھتے تھے فقط ہم ہی ہیں اس بحران میں، دیکھ کر بے جان سب کو جان آئی جان میں۔ ہم سمجھتے تھے فقط ہم ہی ہیں اس بحران میں، اور دیکھ کر بے جان سب کو جان آئی جان میں۔ آخری میں متفرق شعروں میں سے پیش کر رہا ہوں، پھر غزل پیش کروں گا کہ وہاں آنا جانا تو سب کا رہا، وہاں آنا جانا تو سب کا رہا، ہمارا نہ جانا غضب کا رہا۔ وہاں آنا جانا تو سب کا رہا، ہمارا نہ جانا غضب کا رہا۔ غزل پیش کرتا ہوں کہ کب کس نے جان دی ہے کہاں کچھ نہیں پتا، کب کس نے جان دی ہے کہاں کچھ نہیں پتا، یہاں اتنا اہتمام ہے وہاں کچھ نہیں پتا۔ کب کس نے جان دی ہے کہاں کچھ نہیں پتا، اور یہاں اتنا اہتمام ہے وہاں کچھ نہیں پتا۔ اور ایک مطلب کہ ٹوٹے گا کب یہ رشتہ جاں کچھ نہیں پتا، یہ سب وہاں سے پوچھو یہاں کچھ نہیں پتا۔ ٹوٹے گا کب یہ رشتہ جاں کچھ نہیں پتا، اور یہ سب وہاں سے پوچھو یہاں کچھ نہیں پتا۔ اور خیر آج تو ہمارے لبوں پر ہیں مرثیے، خیر آج تو ہمارے لبوں پر ہیں مرثیے، کل کون ہوگا مرثیہ خواں کچھ نہیں پتا۔ خیر آج تو ہمارے لبوں پر ہیں مرثیے، اور کل کون ہوگا مرثیہ خواں کچھ نہیں پتا۔ ہم جاہلوں کی بات تو ہے جاہلوں کی بات، ہم جاہلوں کی بات تو ہے جاہلوں کی بات، ان عالموں کو بھی تو میاں کچھ نہیں پتا۔ ہم جاہلوں کی بات تو ہے جاہلوں کی بات، اور ان عالموں کو بھی تو میاں کچھ نہیں پتا۔ کب کس نے جان دی ہے کہاں کچھ نہیں پتا، یہاں اتنا اہتمام ہے اور وہاں کچھ نہیں پتا۔ بالکل تازہ غزل ہے صاحب، کسی کتاب میں میری نہیں ہے، کہ قلندری کے فرائض نبھانے پڑتے ہیں، قلندری کے فرائض نبھانے پڑتے ہیں، اب اپنے آپ کو تیور دکھانے پڑتے ہیں۔ قلندری کے فرائض نبھانے پڑتے ہیں، اب اپنے آپ کو تیور دکھانے پڑتے ہیں، اور پرانے شہروں سے جن کو نکالا جاتا ہے نئے بھی شہر انہی کو بسانے پڑتے ہیں۔ پرانے شہروں سے جن کو نکالا جاتا ہے اور نئے بھی شہر انہی کو بسانے پڑتے ہیں، اور یزید والوں کو ہر مات کھانی پڑتی ہے، یزید والوں کو ہر مات کھانی پڑتی ہے، حسین والوں کو کچھ زخم کھانے پڑتے ہیں۔ یزید والوں کو ہر مات کھانی پڑتی ہے، حسین والوں کو کچھ زخم کھانے پڑتے ہیں، اور مزہ تو ہم کو بھی سرگوشیوں میں آتا تھا، مزہ تو ہم کو بھی
सरगोशियों में आता था, पर आजकल हमें नारे लगाने पड़ते हैं। मजा तो हमको भी सरगोशियों में आता था, पर आजकल हमें नारे लगाने पड़ते हैं। मजा तो हमको भी सरगोशियों में आता था, पर आजकल हमें नारे लगाने पड़ते हैं। और जबान खोलो तो नाराज हो खिरद वाले, जबान खोलो तो नाराज हो खिरद वाले, खामोश रहिए तो पीछे दीवाने पड़ते हैं। जबान खोलो तो नाराज हो खिरद वाले, और खामोश रहिए तो पीछे दीवाने पड़ते हैं। यजीद वालों को हर मात खानी पड़ती है, और हुसैन वालों को कुछ जख्म खाने पड़ते हैं। मैं तो शेर के छोटी बहन के उधर तो दार पर रखा हुआ है, इधर पैरों में सर रखा। उधर तो दार पर रखा हुआ है और इधर पैरों में सर रखा हुआ है। शोरा हजरात के कम अज कम इस शराबे आरजू ने, कम अज कम इस शराबे आरजू ने मेरी आंखों को तर रखा हुआ है। कम अज कम इस शराबे आरजू ने मेरी आंखों को तर रखा हुआ है। हम अच्छा माल तो बिल्कुल नहीं हैं, हम अच्छा माल तो बिल्कुल नहीं है, हमें क्यों बांध कर रखा हुआ? हम अच्छा माल तो बिल्कुल नहीं है, हमें क्यों बांध कर रखा हुआ है? हम अच्छा माल तो बिल्कुल नहीं है। वो गालिब कहा था ना कि हम वो अलग बांध के रखा है जो माल अच्छा है। हम अच्छा माल तो बिल्कुल नहीं है, हमें क्यों बांध कर रखा हुआ है? और मेरे हालात को बस यूं समझ लो, मेरे हालात को बस यूं समझ लो, परिंदे पर शजर रखा है। परिंदे पर शजर शजर रखा हुआ है। मेरे हालात को बस यूं समझ लो, परिंदे पर शजर रखा हुआ है। और समझते क्या हो हमको शहर वालों, बयाबा में भी घर रखा हुआ। समझते क्या हो हमको शहर वालों, बयाबा में भी घर रखा हुआ है। हम अच्छा माल तो बिल्कुल नहीं है, हमें क्यों बांध कर रखा हुआ है? जो मेरे हालात को बस यूं समझ लो, मेरे हालात को बस यूं समझ लो, परिंदे पर शजर रखा हुआ है। बिल्कुल मुख्तलिफ जाके के दो शेर जो भाई ने हुक्म दिया दिल्ली वो तई वाला के दिल्ली की जबान का की रदीफ का मामला है कि मकतब में पड़ी थी जो लुगत छोड़ दी वो वहीं, मकतब में पड़ी थी जो लुगत छोड़ दी वो वहीं, और कहती है तबीयत कि नहीं को भी लिखो नहीं। मकतब में पढ़ी थी जो लुगत छोड़ दी वो वहीं, और कहती है तबीयत कि नहीं को भी लिखो नहीं। हालांकि अब उसको भी लगावट है मेरे तई, हालांकि अब उसको भी लगावट है मेरे तई। इजहार के मौके भी बहुत आए मगर नहीं, हालांकि अब उसको भी लगावट है मेरे तई। इजहार के मौके भी बहुत आए मगर नहीं। अपनी तो नजर और ठहरती ही नहीं कहीं, और उसका ये अंदाज कि देखा ही हमें नहीं। अपनी तो नजर
اور ٹھہرتی ہی نہیں کہیں، اور اس کا یہ انداز کہ دیکھا ہی ہمیں نہیں، اس نے میری درخواست پہ باتیں تو بڑی کہیں، اس نے میری درخواست پہ باتیں تو بڑی کہیں، مایوسی کا عالم تھا مجھے یاد نہیں رہی، اس نے میری درخواست پہ باتیں تو بڑی کہیں اور مایوسی کا عالم تھا مجھے یاد نہیں رہی۔ اب یہ مطلب چاروں پورے ہو گئے، اب شعر آتا ہے کہ قاضی میرے معصوم تصور کا یقین کر، قاضی میرے معصوم تصور کا یقین کر، اللہ ہے شاہد کہ وہ بیٹھا تھا ابھی یہیں، قاضی میرے معصوم تصور کا یقین کر، اللہ ہے شاہد کہ وہ بیٹھا تھا ابھی یہیں، گرمی کو بڑا عارضی کہتے تھے شجاع آپ، گرمی کو بڑا عارضی کہتے تھے شجاع آپ، اب بولیے برسات کی امیدیں کہاں گئیں۔ معزز سامعین، یہ تھے دہلی کی زبان کے منفرد لب و لہجے کے شاعر جناب شجاع خاور۔ میرے حالات کو بس یوں سمجھ لو، پرندے پر شجر رکھا ہوا ہے۔ آئیے اب آپ کی ملاقات کرواتے ہیں ایک ایسے شاعر سے جس کی طبیعت کی انا نے انہیں کبھی اپنے اصولوں پر سمجھوتا نہیں کرنے دیا اور ہمیشہ حالات سے دست و گریباں رہے۔ میری مراد ہے فضیل جعفری سے، جنہوں نے الہ آباد یونیورسٹی سے تعلیم حاصل کی اور اس وقت کے الہ آباد میں ادبی تہذیبی روایت کے روئے رواں پروفیسر اعجاز حسین کے عزیز شاگردوں میں رہے۔ اپنے ادبی سفر کو جاری رکھتے ہوئے الہ آباد سے بمبئی منتقل ہو گئے اور صحافت کا پیشہ اختیار کیا۔ اس دوران اپنا ادبی سفر جاری رکھتے ہوئے انہوں نے سن 60، 70 اور اس کے بعد کی دہائیوں میں اردو کے علمی اور ادبی بحثوں میں بھرپور حصہ لیا اور اپنی انفرادیت قائم رکھتے ہوئے کسی ایک خاص نظریے کے پابند نہیں ہوئے۔ جدیدیت اور ما بعد جدیدیت کی بحثوں کو یکسر رد کرتے ہوئے انہوں نے ان اصطلاحات کو مغربی سازشوں کا پیش خیمہ قرار دیا۔ زہر میٹھا ہو تو پینے میں مزہ آتا ہے، بات سچ کہیے مگر یوں کہ حقیقت نہ لگے۔ چمکتے چاند سے چہروں کے منظر سے نکل آئے، خدا حافظ کہا بوسہ لیا گھر سے نکل آئے۔ آئیے سنتے ہیں فضیل جعفری صاحب کو ان کی اپنی آواز میں۔ آتش فشاں زباں ہی نہیں تھی بدن بھی تھا، آتش فشاں زباں ہی نہیں تھی بدن بھی تھا، دریا جو منجمد ہے کبھی موج زن بھی تھا، دریا جو منجمد ہے کبھی موج زن بھی تھا، میں اپنی خواہشوں سے وفادار تھا سو ہوں، میں اپنی خواہشوں سے وفادار تھا سو ہوں، غم ورنہ دل خراش بھی خواہش شکن بھی تھا، میں اپنی خواہشوں سے وفادار تھا سو ہوں، غم ورنہ دل خراش بھی خواہش شکن بھی تھا، کالے خاموش پانی کو احساس تک نہیں، کالے خاموش پانی کو احساس تک نہیں، چہرے پہ مرنے والے کے ایک بانپن بھی تھا، کالے خاموش پانی کو احساس تک نہیں، کالے خاموش پانی کو احساس تک نہیں، چہرے پہ مرنے والے کے ایک بانپن بھی تھا، چہرے پہ مرنے والے کے ایک بانپن بھی تھا، کس طرح مہر و ماہ کو کرتے الگ فضیل، کس طرح مہر و ماہ کو کرتے الگ فضیل، شعلہ نفس جو تھا
वही गुल पैरहन भी था। शोला नफस जो था वही गुल पैरहन भी था। ये 4 शेर पेश कर रहा हूँ। गिर भी जाएं तो न मिस्मार समझिए हमको, गिर भी जाएं तो न मिस्मार समझिए हमको, रोशनी सी पसे दीवार समझिए। हम भी आखिर हैं यके अज़ मुतवस्सित तबका, हम भी आखिर हैं यके अज़ मुतवस्सित तबका, मौत के बाद भी बीमार समझिए। हम भी आखिर हैं यके अज़ मुतवस्सित तबका, मौत के बाद भी बीमार समझिए हमको। ये शेर मिलाएगा हो। बोसे बीवी के हंसी बच्चों की आंखें माँ की, बोसे बीवी के हंसी बच्चों की आंखें माँ की, कैद खाने हैं गिरफ्तार समझिए। वक्त मासूमो जरी रूहों के दर पे है फुज़ैल, वक्त मासूमो जरी रूहों के दर पे है फुज़ैल, जिंदा जब तक हैं सरेदार समझिए। किस तरह मेहरो माँ को करते अलग फुज़ैल, शोला नफस जो था वही गुल पैरहन भी था। आप समात फरमा रहे थे फुज़ैल जाफ़री को, जो एक मखसूस उसलूब के साथ उर्दू शायरी के सरमाए का एक अहम हिस्सा हैं। इस महफ़िल में हमने अब जिस शायर का इंतखाब किया है वो हैं हसन अकबर कमाल साहब, जो हमाजहत शख्सियत के मालिक रहे हैं। वो नज़ीर अकबराबादी के शहर आगरा में पैदा हुए और बाद में पाकिस्तान मुंतकिल हो गए। अंग्रेज़ी में एमए किया और मुल्क के मुख्तलिफ़ इदारों में अंग्रेज़ी के उस्ताद की हैसियत से दर्स व तदरीस के फ़राइज़ अंजाम दिए। अदब की मुख्तलिफ़ असनाफ़ में दिलचस्पी के तहत उन्होंने शायरी के अलावा बच्चों की दिलचस्पी के नावल भी लिखे जो बहुत मकबूल हुए। फ़िल्मों में गाने भी लिखे जो अवामी सतह पर बहुत पसंद किए गए और शायरी के मैदान में आला मकाम हासिल किया। एक ज़माने में पाकिस्तान में टीवी सीरियल काफ़ी मकबूल हुए। उनमें वहाँ का मशहूर ज़माना सीरियल धूप किनारे के नग़मे बहुत पसंद किए गए। कल यही बच्चे समंदर को मुकाबिल पाएंगे, आज तैराते हैं जो कागज़ की नन्ही किश्तियाँ, या न टूटे और कुछ दिन तुझसे रिश्ता इस तरह मेरा, मुझे बर्बाद कर दे तू मगर आहिस्ता आहिस्ता। सामईन, तो आइए सुनते हैं हसन अकबर कमाल साहब को। चराग अपनी आँखों में ख्वाबों के हम जलाते रहे और जलते रहे। चराग अपनी आँखों में ख्वाबों के हम जलाते रहे और जलते रहे। चराग अपनी आँखों में ख्वाबों के हम जलाते रहे और जलते रहे। बाका साहब विषय में लगा हो कि न बदला कभी बिकने वालों का रूप, न बदला कभी बिकने वालों का रूप, खरीदार चेहरे बदलते। न बदला कभी बिकने वालों का रूप, न बदला कभी बिकने वालों का रूप, खरीदार चेहरे बदलते रहे, खरीदार चेहरे बदलते रहे। न बदला कभी बिकने वालों का रूप, मिला भी अगर कुछ गया हाथ से, गिरे भी अगर तो संभलते रहे। मिला भी अगर कुछ गया हाथ से, गिरे भी अगर तो संभलते रहे। ये बाजार वो है जहां ए हसन खरे खोटे एक साथ चलते रहे। ये बाजार वो है जहां ए हसन खरे खोटे एक साथ चलते रहे। अपने ख़ास लबो लहजे का ये शायर 2017 में इंतकाल कर गया, लेकिन उनके अशार हमारी समातों में आज भी
محفوظ ہیں۔ سامعین، آج کی محفل یہیں اختتام پذیر ہوتی ہے۔ میں علی جاوید آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ خدا حافظ۔ شکریہ۔ پرانا مشاعرہ، پروفیسر علی جاوید۔ پرانی ریکارڈنگز ہمیں ساجد رضا خان کے توسط سے موصول ہوئیں۔ اب آج کا دلچسپ نکتہ، اردو مشاعروں کے دلچسپ قصے۔ مجھے یاد آتا ہے کہ مشہور شاعر نریش کمار شاد نے ایک کتاب لکھی تھی، ادبی لطیفے، جس میں شاعروں اور مشاعروں کے حوالے سے بہت ہی دلچسپ قصے درج کیے گئے تھے۔ ایک بار ایک مشاعرے میں ایک نوجوان شاعر اپنا کلام سنا رہا تھا، اور کچھ اس طرح سے کہ نظاروں سے کھیلا، بہاروں سے کھیلا، ستاروں سے کھیلا، ہزاروں سے کھیلا، اسرار الحق مجاز سے خاموش نہ رہا گیا۔ مجاز نے جملہ کسا، ویل پلیڈ پارٹنر، ویل پلیڈ۔ کنور مہندر سنگھ بیدی سحر سن 1950 سے 1970 کی دہائی تک مشاعروں کی بہت ہی خوبصورت نظامت کے لیے مشہور تھے۔ واقعہ ہے کہ ہندوستان کے مشہور ہوم منسٹر کیلاش ناتھ کاٹجو کی صدارت میں مشاعرہ ہو رہا تھا۔ انور صابری جب اسٹیج پر آئے تو کلام پڑھنے سے پہلے فرمانے لگے، وقت وقت کی بات ہے، میں اب تک وہی شاعر کا شاعر ہوں اور کاٹجو صاحب وزیر بن گئے ہیں، حالانکہ انگریزوں کے دور حکومت میں ہم دونوں ایک ہی جیل میں رہ چکے ہیں۔ کنور صاحب نے فوراً جملہ چست کیا، لیکن جرائم جدا جدا تھے۔ دہلی میں ایک پیروڈی شاعری کا مشاعرہ ہو رہا تھا۔ جب گلزار زودشی کا نام صدارت کے لیے پیش کیا گیا تو وہ بہت ہی انکساری سے بولے، حضور میں صدارت کا اہل کہاں ہوں؟ اس پر کنور مہندر سنگھ بیدی نے فرمایا، مطمئن رہیں، آپ بھی صدر کی پیروڈی ہی ہیں۔ گوپی ناتھ امن کے فرزند کی شادی تھی۔ انہوں نے دہلی کے دوست شعرا کو بھی مدعو کیا، ان میں کنور مہندر سنگھ بیدی بھی شریک تھے۔ ہائے شاعر نے صحرا یا دعائیہ یا قطع یا ربائی سنائی۔ امن صاحب نے بیدی صاحب سے درخواست کی کہ بھائی آپ بھی کچھ ارشاد فرمائیے، تو بیدی صاحب نے یہ شعر فی البدیہہ کہہ کر پیش کیا۔ جناب امن کے لخت جگر کی شادی ہے، مگر غریب کو کس جرم کی سزا دی ہے۔ دہلی کے ایک نظم گو شاعر زلف کی تعریف میں ایک اچھی خاصی طویل نظم سنا رہے تھے۔ جب نظم سے لوگ اکتا گئے تو کنور مہندر سنگھ بیدی نے کہا، قبلہ یہ زلف بھی کیا زلف ہے کہ اس کی تعریف میں آپ اتنی لمبی نظم سنا رہے ہیں؟ تو وہ فوراً بولے، کنور صاحب میں اپنے محبوب کی زلف کی تعریف کر رہا ہوں، آپ کی زلف کی نہیں۔ چیمسفورڈ کلب کے ایک مشاعرے میں جس کی نظامت کنور مہندر سنگھ بیدی کر رہے تھے، انہوں نے جب عرش ملسیانی سے کلام سنانے کی گزارش کی تو عرش صاحب مائک کی طرف جانے لگے اور بیدی صاحب نے تب فرمایا، عرش کو فرش پر بٹھاتا ہوں، معجزہ آپ کو دکھاتا ہوں۔ اسی طرح دوسرے شاعر کو بلانے سے پہلے فرمانے لگے کہ کیا ستم ظریفی ہے کہ اب میں آپ کے سامنے ایک ایسے شاعر کو پیش کر رہا ہوں جو ہر طرف سے گھرا ہوا ہے اور قافیہ ردیف کا بھی پابند ہے۔ اس پر ستم یہ کہ سرکاری ملازم بھی ہے اور تخلص ہے آزاد۔ اس پر جگن ناتھ آزاد اٹھ کر مائک پر تشریف لائے۔ آپ کو اگر کچھ قصے یاد ہوں تو ہمیں لکھیے گا، اپنی رائے بھی بھیجیے گا۔ ای میل ہے post@cineinc.com۔ یہ قصے سنے انک کی اس پوڈ کاسٹ سیریز پرانا مشاعرہ کے اگلے یعنی کہ 6 ایپیسوڈ میں جاری رہیں گے۔ اردو کے بے حد دلچسپ اور معلوماتی پروگرام سننے کے لیے آپ ہماری ویب سائٹ چیک کیجیے cineinc.com۔ اور اگر آپ کو پوڈ کاسٹ سننے کا شوق ہے تو آپ اسپوٹیفائی یا ایپل جیسی ایپس ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، یہ مفت ہیں، اور یہاں پر آ کر آپ سنے انک کا نام سرچ کر سکتے ہیں اور انہیں سن سکتے ہیں۔ پرویز عالم کو اب اجازت دیجیے، خدا حافظ۔ آپ یہ پوڈ کاسٹ لندن کے مشہور ڈیجیٹل ہب سنے انک کے مادھیم سے سن رہے ہیں۔ ہم فیس بک، انسٹاگرام، ٹویٹر، یوٹیوب کے علاوہ اور دوسرے کئی پلیٹ فارمز پر بھی موجود ہیں۔ ممکن ہو تو ویب سائٹ پر بھی تشریف لائیے، cineinc.com۔